बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, सुबह खैर। आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो, मैं हूं हिना आदिल और मैं हूं अली अनीक सैयद। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। और जनाब, सर्दियां आ नहीं रही हैं बल्कि आ गई हैं, सर्दी बढ़ गई है। और अभी इसका अंदाज़ा आप अपने टैप वाटर से भी लगा सकते हैं। इस कदर ठंडा है टैप वाटर, हाथ डालो उसमें तो ठंड से जो है हाथ जम जाते हैं। और आपको लाहौर के दर्जा हरारत के बारे में बताते चले, क्या होगा आप गैस करें ज़रा। 8 दर्जा हरारत एक ही रात में हो गया है। इससे पहले तवक्को की जा रही थी कि कल दोपहर में 1 बजे बारिश होगी और उसके बाद जो है मौसम बदलेगा, लेकिन कल बारिश तो हुई नहीं, लेकिन दर्जा हरारत एकदम से कम हो गया है। इसके अलावा ठंड आ नहीं रही, आ भी गई है और अली को लग भी गई है। आपको आवाज से भी अंदाजा हो रहा होगा कि अली ने 10 साल बाद लाहौर की सर्दी विटनेस की है, तो आगाज में ये हाल हो गया। अली जरा सब्र करें, आगे देखिएगा क्या होने वाला है। अभी सिर्फ और सिर्फ आगाज हुआ है। अभी स्नोफॉल के मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं और ये स्नोफॉल आपको मुख्तलिफ जो हमारे पहाड़ी इलाके, शुमाली इलाका जात है, उनके हैं। आपको बताएं कि जो इलाके इस वक्त स्नोफॉल की लपेट में है, एबटाबाद, छांगलगली, खानसपुर में हल्की बर्फबारी हुई है। कागान, नारायण, शोगरान में भी बर्फबारी हुई है। वक्फे से इस वक्त भी जारी है। बाबूसर टॉप पर दर्जा हरारत -7 तक गिर गया है और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का भी इम्कान है। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मुल्क पहाड़ी इलाकों में मतला अबरआलूद रहने और चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की तवक्को भी है। अर्ली वार्निंग सेंटर के मुताबिक अगले 3 रोज़ के दौरान कराची में मौसम खुश्क जबकि रातें खुनक रिकॉर्ड हो सकती हैं। इसके अलावा आपको बताते चलें कि यूं लगता है कि सर्दी आ चुकी है, लेकिन एक जगह और बहुत सर्द खाना बन चुका है हमारे लिए, क्योंकि इस वक्त बिल्कुल ठंड हो चुकी है। हमारे इंटरनेट बिल्कुल नहीं चल रहे हैं, हाँ, सुस्त रवि का शिकार हैं। और पिछले हफ्ते से आपको बताते चले आ रहे थे कि हमारे इंटरनेट जो है वो कभी बंदिश का शिकार हो रहे थे, कभी सुस्त रवि का शिकार हो। अभी तक ठीक नहीं, मुस्तकिल ठंड है वहाँ। एक तस्वीर आपने डाउनलोड करनी हो, अपलोड करनी हो, आप बस घंटों देखते रहेंगे कि वो आपको सिर्फ टाइम दिखाता रहेगा, वो घूम रहा है, उसके साथ साथ आप सिर्फ इंतजार कर रहे हैं। पता नहीं ये जो इंटरनेट की ठंड है, शायद ठंड खत्म होगी तो तब जाके हालात बेहतर होंगे। हम तो कह कर भी थक गए। और लेकिन मजाल है कि किसी का इस तरफ ध्यान भी आया हो कि जनाब आपकी अरबों डॉलर की इंडस्ट्रीज इससे वाबस्ता हैं, आजकल हर काम ऑनलाइन होता है। तो जब ये हालात होंगे आपको सीरियसली लेना पड़ेगा इस चीज को। और इसके अलावा जो सियासी सूरत हाल है मुल्की और गैर मुल्की, वीकेंड पर वो भी काफी उसमें भी तहरीक नजर आई हमें, और हम गैर मुल्की जो सियासत है उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे मुल्की सियासत पर। मौसम ठंडा और सियासत गर्म रही भाई, बिल्कुल बड़ी खबर शामिल करते हैं। जनाब, तहरीक इंसाफ से मुतालिक आईनी और सियासी जो अहम केसेस हैं उनकी समात रवां हफ्ते होनी है और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी बेंच जो है वो आज मिलिट्री कोर्ट के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट टेकअप करेगा और 10 दिसंबर को 9 मई की जो जुडिशल इंक्वायरी और बानी पीटीआई के डियाला जेल से खैबर पख्तूनख्वा मुंतकिली की दरख्वास्त है उस पर समात होगी और 11 दिसंबर को इंतखाबी धांधली के खिलाफ दरख्वास्तों पर समात करेगा। इसके अलावा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से मुतालिक भी दरख्वास्तों पर समात होगी। उधर तहरीक इंसाफ एक तरफ मुज़ाकरात की बात करती है, फिर साथ ही हुकूमत को सिविल नाफरमानी की धमकी भी दे रही है। इस हवाले से वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एक बार फिर हुकूमत को एहतजाज की धमकी दे दी। अभी तो सिर्फ 5 हमले किए हैं, उन्होंने कहा कि 17 हमले करेंगे और फतह करके दिखाएंगे। जो लोग सोमनाथ बने हुए हैं वो इससे पहले ही भाग जाएंगे। कितने हमले हुए थे? अभी तो हमने 5 किए हैं, अभी तो बहुत रहते हैं। अभी इंशाल्लाह फतह करेंगे। ये सोमनाथ वाले भूत बनेंगे, उनको तोड़ने के लिए 17 हमले तो है, 17 तक इंशाल्लाह जाएंगे, उससे पहले ये फारिग हो जाएंगे। सिविल डिसोबीडियंस की जो बात हो रही है उसके ऊपर अभी तक कोई तफसील नहीं आई है मुकम्मल तौर पे। मैं अभी खान साहब को मिलूंगा जब तफसील आएगी कि हमने किस तरीके से करना है उसको। हम मुज़ाकरात जो करने की बात कर रहे हैं तो मुल्क के लिए कर रहे हैं, हम ज़ात के लिए तो नहीं कर रहे। और बाकी हमारे जो हकूक हैं जो हमें आइन में हमें दिया गया है
प्रोटेस्ट करने का, एहतजाज करने का हक दिया कि हम इस्तेमाल करेंगे। अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू आपने सुनी, जबकि वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ये कहते हैं कि पीटीआई की सिविल नाफरमानी की कॉल मुज़िका खेज है, लाशों की सियासत का झूठा बयानिया बनाया जा रहा है, अफाम तशद्दुद और नफरत की सियासत को मुस्तरद कर चुके हैं। जो नाफरमानी है और ये तशद्दुद की सियासत है, अवाम इसको रद्द कर चुके हैं। अगर अवाम इसको रद्द ना किया होता तो ये दौड़ ना लगाते, भागते ना। ये जब भागे हैं तो ये जो रह गए थे चंद 100 लोग, तो जब बहुत बड़ा मजमा हो तो कोई चीज उसके सामने नहीं ठहरती और एक झूठा बयानिया बनाया जा रहा है, लाशों की सियासत की जा रही है। उधर सेनेटर फैसल वावड़ा भी मुल्की सियासत में खासे मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद सेनेटर फैसल वावड़ा गुज़िश्ता रोज एमक्यूएम के मरकज बहादुराबाद भी पहुंचे। मुख्तलिफ उमूर पर उन्होंने गुफ्तगू की और कहा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कि बानी पीटीआई की जान पर सियासत करने की कोशिश की जा रही है। मुल्क आए रोज ये जो एहतजाज और धरने इनका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तमाम सियासी जमातों को एक दूसरे का मैंडेट तस्लीम करना होगा। मौजूदा हालात में तमाम जमातों को मिलकर चलना होगा। हमें सबसे सबका मैंडेट तस्लीम करना होगा। रोज बंदे मार देना, रोज इनोसेंट लोगों की लाशें गिरा देना, रोज धरने और प्रोटेस्ट करके गरीबों के साथ नाइंसाफी करना, ये अब पाकिस्तान नहीं बर्दाश्त कर सकता। इमरान खान साहब की जिंदगी को खतरात हैं और उनकी जान के ऊपर सियासत करने की अगले 40 साल कोशिश की जा रही है। और उनकी बेगम साहिबा और उनके हवाई, जैसे हमने गुंडागर्दी की सीएमशिप हम देख रहे हैं कि केपीके जो है वो एक मौला जट की सियासत कर रहा है, जो ज़्यादा देर नहीं चलेगी। और रहनुमा एमके मुस्तफ़ा कमाल ये कहते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त अदम इस्तेहकाम है। बड़ी जमातों को अपनी अना खत्म करके सबको साथ लेकर चलना चाहिए था। सियासी कुव्वतों को एक करने का काम सियासी जमातों से नहीं हुआ। सियासत मईशत को मुस्तहकम करके दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुतफ़िका एजेंडा ज़रूरी है। और दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान ये कहते हैं कि तमाम बिलों पर दस्तखत कर दिए हैं, मदारिस बिल पर क्यों दस्तखत नहीं किए गए? हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे तो आप रोक नहीं सकोगे। तुम्हारी गोलियां ख़त्म हो जाएंगी, हमारे सीने ख़त्म नहीं होंगे। शराफत से रहोगे तो हम भी शराफत से रहेंगे। इसके मसौदे की तैयारी में आप शरीक, सब पेश करने में आप शरीक, उसको पास करने में आप शरीक, और अब उस पर दस्तखत करने में आप शरीक नहीं हो रहे, फिर आपको अगर हमें कॉल देनी पड़ी आप हर वक्त तैयार हैं। हम वो लोग नहीं हैं कि इस्लामाबाद की तरफ आएंगे तो तुम हमारा रास्ता रोक सकोगे। अगर हमने आने का फैसला किया तो तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे। हम क्या न बेजा करो, शराफत से रहोगे तो शराफत से रहेंगे, बदमाशी करोगे तो हमसे बड़ा बदमाश कोई और। तो जनाब ये थी ओवरऑल पॉलिटिकल सिचुएशन जिस पर हमने बात करनी है। हमें ज्वाइन कर चुके हैं शौकत पराचा साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम शौकत पराचा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सुबह खैर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। पराचा साहब, मौसम तो हम देख रहे हैं कि सर्द हो गया है, लेकिन सियासी मौसम जो है वो इंतहाई गर्म दिखाई दे रहा है, क्या कहेंगे? आपने जब कमेंट शुरू किए तो मुझे भी वाकई ठंड लग रही थी और ठंड इसलिए लग रही थी कि ठंड है। मुझे लाहौर का नहीं पता, मैं इस्लामाबाद में यहाँ पर भी है। इस्लामाबाद में वाकई सख्त सर्दी है। रात को, कल शाम को भी मरी में या दीगर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हुई, लेकिन साथ साथ जो पाकिस्तान की सियासत है वो तो मसलसल उसी तनाव पे या पारा जो है उसका हाई है और उसमें आए दिन एक नया आइटम शुरू हो जाता है। मसलन कभी था वो 9 मई करवाया गया, फिर वो जो फाइनल कॉल हुई, फाइनल कॉल के बाद अब सिविल नाफरमानी है। मसलसल ये पॉलिटिक्स को एक जोल्ट में रखा हुआ है इस सारी सूरत हाल ने। हालांकि एक मुल्क में जहां डेमोक्रेसी फंक्शनल हो, पार्लियामेंट हो, आइन हो, आइनी तरमीम हो, सुप्रीम कोर्ट हो, वहां पर खुदा न खास्ता गोली चल जाना ये शायद हमारे ही मुल्क में हो सकता है। आप लोगों ने दुरुस्त कहा कि इंटरनेशनली भी सियासत बड़ी गर्म है और कल जो बशार अल असद के साथ हुआ ये ऐसे हुआ जैसे 15 अगस्त 2021 को कोई यकीन नहीं कर रहा था कि तालिबान इस तरह से आसानी से टेक ओवर कर लेंगे काबुल को, और कल इसी तरह बशार अल असद का फरार होना
50 سال یہ لوگ بیٹھتے ہیں اقتدار میں، پھر بھی ان کا دل نہیں بھرتا اور بالآخر ان کو نکالنا پڑتا ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو پاکستانی پالیٹکس، یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ فیصل واڈا صاحب کوشش کریں یا کوئی اور کوشش کریں، لیکن جو تقسیم ہے اور جو تناؤ ہے جو وہ مجھے ختم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. بالکل. تو شوکت صاحب یہ بتائیے گا کہ فیصل واڈا صاحب کا ذکر کیا آپ نے، کافی متحرک نظر آ رہے ہیں، پہلے کی طرح نہیں ہے، بہت سی ملاقاتیں کر رہے ہیں اور تمام پارٹیوں کے لیڈران سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، قومی حکومت کی بھی باز گشت ہو رہی ہے، کتنی حقیقت ہے اس میں؟ تو آلریڈی ہے ون اور دی ادر وے، اس میں صرف پیپلز پارٹی، جے یو آئی، مسلم لیگ، نون، باقی جماعتیں، یہ تو ایم کے ایم فار ایگزامپل، یہی قومی حکومت ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایڈجسٹڈ ہے. صرف ایک سیاسی جماعت ہے جس کا نام ہے پی ٹی آئی، وہ مرکز میں تو نہیں ہے لیکن صوبے میں اس کی بھی حکومت ہے. اب جے یو آئی کے ساتھ میاں صاحب کے بلاول بھٹو زرداری یا آصف زرداری، ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. یہ جو ایک ایشو آیا ہوا ہے الٹیمیٹلی اس نے ریزالو تو ہونا ہے. کل مثلا پرائم منسٹر شہباز شریف ملے تھے اپنے قائد میاں نواز شریف سے، پھر اسمبلی کا اجلاس بھی بلا لیا گیا ہے. تو اس ایشو نے ریزالو ہونا ہے، یہ نہیں ہے کوئی ایسی بات جس کی وجہ سے ہیونز آر فالنگ ان دس کنٹری. اصل جو ایشو ہے، اصل مسئلہ ہے، وہ ہے پی ٹی آئی کہاں جا رہی ہے، پی ٹی آئی سیاست کو کدھر لے کے جا رہی ہے. مثلا 40 سال پہلے ہم نے ٹرمینالوجیز نکالی تھی کہ شورا کا اجلاس ہوگا، یہ مجاہدین یا طالبان کمانڈر ہوں گے، وہ سینئر کمانڈر ہوگا. 40 سال کے بعد ہمیں یہ ٹرمینالوجی چینج کرنا پڑی، ہم اس کو خارج کا لفظ اب دے رہے ہیں. تو وہی تحریک طالبان پاکستان میں وہی شورا کا اجلاس ہو گیا. کہیں پہاڑوں میں 4 لوگ یہ والے چھپ کے بیٹھ کے مل گئے تو انہوں نے خبر دے دی کہ ہم شورا ہیں اور شورا کا اجلاس ہو رہا ہے. اسی طرح سے یہ جو ٹرمینالوجی اب آ رہی ہے کہ ہم نے فتح کرنا ہے، وہ سومنات والے تو نہیں بیٹھے، وہ پانی پت میں، یہ کون سی ٹرمینالوجی ہے جو ہم اپنے ملک میں اپنے ہی دیگر سیاستدانوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں؟ جو اسلامک ٹچ ہے وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، اہم ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے الحمدللہ، لیکن پالیٹکس میں ہم ایک دوسرے کے خلاف ایسی ٹرمینالوجی کو، یہ ٹرمینالوجی تو سب کی ہماری اپنی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا پراچی صاحب، یہی چیز کہ ایک طرف بات کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کی، پھر ساتھ ہی سول نافرمانی کی بات کر رہی ہے، آپ کے خیال میں یہ مناسب وقت تھا سول نافرمانی کا تذکرہ چھیڑنے کے لیے، جس پر آلریڈی جو پارٹی کے متعدد رہنما ہیں اس کو غلط کہہ رہے ہیں؟ یہی فائنل کال کے بارے میں بھی تھا. فائنل کال جب دی گئی تھی تو بہت سارے ان کے اپنے لیڈر اور خبریں بھی چھپی تھیں کہ وہ اس پہ تحفظات رکھتے تھے، لیکن آپ نے دیکھا کہ فائنل کال تو آئی. پلس ایک اور جو علیمہ خان صاحبہ نے بات کی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ خان صاحب کی رہائی کی پیشکش ہوئی تھی، اگر آپ اور اس پہ خان صاحب بھی سم ہو کسی حد تک راضی ہوئے تھے. لیکن بشرا بیگم صاحبہ جب پشاور میں یہ بات ہوئی، بیرسٹر سیف اور بیرسٹر گور خان مل کے گئے تھے صبح، تو یہ میں علیمہ خان صاحبہ کی بات کر رہا ہوں. تو وہ جو انہوں نے پیشکش کیا اس، تو بشرا بیگم نے کہا کہ جیسے آپ نے بیرسٹر سیف کی بات کروائی، میری بھی خان صاحب سے بات کروائی. خان صاحب سے بات نہیں کروائی گئی تو وہ جو سنگجانی میں بیٹھنا تھا اور خان صاحب کی رہائی 20 دنوں میں ہونی تھی، وہ موقع ضائع کر دیا. اب اس کی تصدیق میں نے کل اپنے شو میں سردار لطیف خان کوسہ صاحب کو بلایا تھا، انہوں نے مانوان اس بات کی تصدیق کی کہ 20 دنوں میں خان کو رہا کرنا تھا، اس پہ بات چیت ہونی تھی، سنگجانی میں ہم نے بیٹھنا تھا. ان کے نزدیک جو انہوں نے بتایا کہ جب بشرا بیگم نے انسسٹ کیا کہ میری بات خان صاحب سے کروائیں جیسے آپ نے بیرسٹر سیف صاحب کی کروائی ہے، تو آگے سے انکار ہوا. تو میں سمجھتا ہوں جو اتنا بڑا موقع تھا بانی پی ٹی آئی خان صاحب کی رہائی کا، وہ ضائع کر دی. بالکل. اچھا شوکت صاحب یہ بتائیے گا، مولانا فضل الرحمان ایک بار پھر جو ہے کہہ رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، آپ کو لگتا ہے کہ اس بار بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے انہیں رام کرنے میں کامیاب رہے گی؟
دیکھیں مولانا صاحب کی سیاست اتنی ہی پرانی ہے جتنی میاں نواز شریف صاحب کی ہے، جتنی آصف زرداری صاحب کی ہے. یہی پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے نا. یعنی 80s میں یہ سارے لوگ اکٹھے ہی پالیٹکس میں آئے. 81 میں میاں صاحب آ گئے، مولانا فضل الرحمان کے والد گرامی مفتی محمود صاحب کی رحلت ہوئی، وہ آ گئے، اور آصف زرداری کی 80s میں شادی ہوئی تو وہ آ گئے. تو یہ 90s میں پھر جنرل پرویز مشرف کے خلاف، پھر پچھلی دہائی میں جب میاں صاحب کی حکومت تھی اور پاناما کاما چلتے رہے، یہ انہوں نے پولیٹیکل جرنی ٹوگیدر اکٹھے کیا ہے، سفر، سیاسی سفر اکٹھے کیا ہے، ایک دوسرے کو جانتے ہیں. تو مولانا صاحب جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں. مولانا صاحب کی کل کی تقریر بھی دیکھ لیں، مولانا صاحب نے کبھی جو ہے وہ جو ایکسٹریمسٹ والی پالیٹکس ہے نہیں کی. مولانا صاحب پہ تو ایکسٹریمسٹ نے اٹیکس بھی کیے. مولانا صاحب آئین کی سربلندی پہ یقین رکھتے ہیں، جمہوری پالیٹکس پہ یقین رکھتے ہیں. ایون جب بانی پی ٹی آئی کی حکومت تھی، مولانا صاحب آئے تھے پشاور موڑ G9 G8 میں بیٹھے رہے تھے، آگے نہیں آئے تھے. ان لائک پی ٹی آئی لکھ کے دیتی ہے عدالتوں میں کہ ہم وہاں بیٹھیں گے، لیکن وہ ڈی چوک کی طرف آتے ہیں. اس لیے سیاست میں جب آپ ڈائلاگ کھلا رکھتے ہیں، جب آپ بات چیت کرتے ہیں، تو سونر اور لیٹر میاں صاحب یا آصف زرداری صاحب یا مولانا فضل الرحمان، ان کے رابطے تو بیک ڈور بھی ہوتے ہیں، فرنٹ ڈور بھی ہوتے ہیں. بلاول بھٹو ابھی مل کے آئے مولانا فضل الرحمان سے، پھر فیصل واڈا صاحب بھی مل کے آئے فضل الرحمان سے، رانا ثناء اللہ مل کے آئے مولانا فضل الرحمان سے. تو جب اتنے سارے رابطے ہوں، آپ کی بات چیت ہو، تو پھر وہ چیزیں ایکسٹریم پہ نہیں جایا. اچھا، میں واپس پاکستان تحریک انصاف کی سیاست پر پراچی صاحب ایک بار آؤں گی. ایک میرا سوال یہ ہے کہ جب یہ چیز علیمہ خان صاحبہ یہ کہہ رہی تھی کہ حکومت نے بیرسٹر گوہر کو یہ کہا تھا کہ اگر سنجانی کے مقام پر رک جائیں گے تو بانی کو رہا کر دیں گے، تو آپ اس چیز کو بیرسٹر گوہر ضرور ڈینائی کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسی کوئی آفر گورنمنٹ کی طرف سے دی گئی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کو؟ بیرسٹر سیف صاحب کو باقاعدہ کاپٹر پہ بٹھا کر یہاں لایا گیا صبح 8 بجے، اور بیرسٹر سیف صاحب کے ساتھ یہ بات کی گئی. پھر بیرسٹر سیف نے کہا کہ بیرسٹر گوہر خان کو بھی میرے ساتھ بلائیں، میں اکیلا کیا بات کروں. تو یہ بات تو ہوئی. اچھا، اور اس کی بازگشت حکومت نے نہیں کی، اس کی جو بازگشت ہے وہ علیمہ خان صاحبہ نے کی. علیمہ خان کون ہے؟ وہ عمران خان کی بیگم صاحبہ. خان صاحب نے جب یہ پیش خان صاحب نے کہا، بالکل علیمہ خان ہمشیرہ ہیں، خان صاحب جی بہن ہے ان. تو علیمہ خان جب یہ بات کر رہی ہیں تو ایک بڑی بہن اپنے چھوٹے بھائی کی زندگی کے بارے میں بہت زیادہ وہ ہمیشہ کنسرنڈ ہیں، وہ کہتی رہتی. تو علیمہ خان نے یہ بات کی ہے، نمبر 1. نمبر 2، اب سردار لطیف خان کھوسا صاحب اس کی تصدیق کر رہے ہیں، وہ اس وقت پشاور میں تھے جب یہ بات چیت ہو رہی تھی. بالکل صحیح ہے. شوکت صاحب نے کہا کہ دیکھیں یہ بلف. شوکت صاحب آپ سے رابطہ منقطع ہو رہا ہے، پھر انشاءاللہ اس پر دوبارہ بھی گفتگو ہوگی، کیونکہ اس وقت نون کس کروٹ بیٹھے گا ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا، بہت قبل از وقت ہوگا. بہت شکریہ، آپ نے اپنا تجزیہ پیش کیا. اور اس کے علاوہ آپ کو بتائیں ایک خاص بات جو آج کل چل رہی ہے کراچی سفاری پارک کو لے کر. سونیا نامی ہتھنی مر گئی ہے. ذرائع کے مطابق سونیا کی موت اچانک رات میں ہوئی ہے. اتوار کی صبح عملہ سفاری پارک پہنچا تو ہتھنی کو مرا ہوا دیکھا. اس سے پہلے یاد ہے آپ کو مدھوبالا کو منتقل کیا گیا تھا سفاری پارک میں، اور مدھوبالا کو وہاں منتقل اس لیے کیا گیا تھا کہ وہاں بہتر سہولیات کا کہا جا رہا تھا، لیکن اب یہ تشویشناک خبر سامنے آئی ہے. جی ہاں، ابھی ہتھنی سونیا کی موت کی وجہ تو تاحال معلوم نہیں ہو سکی. پوسٹ مارٹم کے بعد شاید یہ چیز معلوم ہو سکے گی کہ وجہ کیا بنی. جس طرح سے بھی ذکر کیا، مدھوبالا کو چڑیا گھر سے منتقل کیا گیا تھا سفاری پارک، اور اس کی جو بہنیں سونیا اور ملکہ وہ پہلے سے ہی سفاری پارک میں موجود تھیں. یہ جو اوورال یہ جو معاملہ پیش آیا ہے اس پر ذرا تفصیلاً بات کر لیتے ہیں. عائشہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عائشہ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ کیسی ہیں؟ عائشہ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ کیا کوئی ریزن ابھی تک پتہ چل سکی ہے یا پھر ڈیٹیلز جو ہے پوسٹ مارٹم کے بعد ہی پتہ چلیں گی؟
جی اس وقت میں سفاری پارک میں ہی موجود ہوں اور یہاں پر بھی 2 ہی ہتھنی رہ گئی ہیں. گزشتہ روز افسوسناک واقعہ جیسے پیش آیا اور سونیا نامی ہتھنی کا اچانک انتقال ہو گیا. اور یہاں پر ہم نے جو ڈائریکٹر ہیں سفاری پارک کے ان سے جب ہم نے بات کی تو ان کا کہنا تھا کہ 1 رات قبل بھی جو ہے وہ بالکل ٹھیک تھی اور معمول کے مطابق ہی زندگی گزار رہی تھی, مگر اچانک جو ہے وہ موت واقع ہو گئی اور مردہ حالت میں پائی گئی. جبکہ ابتدائی وجہ یہ وہی کہہ رہے ہیں کہ ہارٹ اٹیک لگ رہی ہے, لیکن پوسٹ مارٹم کے بعد ہی جو ہے وہ کچھ بتایا جا سکے گا. آج جو ہے وہ متوقع ہے کہ ان کا پوسٹ مارٹم کیا جا سکے, کیونکہ لاہور سے فور پاس کے ایک پروفیسر ہیں, پروفیسر غلام, وہ یہاں پر آئیں گے اور یہاں پر جو ہے وہ ان کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا اور اس کے بعد ہی جو ہے وہ اصل وجہ معلوم کی جائے گی. اس کے علاوہ یہاں پر ویسے تو جو ہے اینیمل ایکٹیوسٹ نے کہا کہ نہ ہی جو ہے وہ چڑیا گھر اب موضوع رہا, نہ ہی جو ہے وہ سفاری پارک, اب تو دونوں ہی جو ہے ہتھیوں کے لیے غیر موضوع ہو گئے. مگر یہاں پر جو ہے ابھی 2 ہتھیاں ہیں اور یہاں پر ان کی طبیعت جو ہے وہ ٹھیک ہے. لیکن جہاں تک بات ہے سونیا کی تو وہ بھی ایکٹیو تھی اور کچھ ذرائع کے مطابق جو ہے وہ کہا بھی جا رہا تھا کہ ان کی تھوڑی طبیعت بھی بیچ میں خراب ہوئی تھی اور انفیکشن بھی ہوا تھا. مگر جو ہے ڈائریکٹر سفاری نے اس بات کی تردید کر دی ہے کہ ان کی طبیعت بالکل خراب نہیں تھی اور وہ بالکل ٹھیک تھی اور معمول کے مطابق ہی زندگی گزار رہی تھی. اس وقت جو ہے ان کی لاش برف میں فریز کر دی گئی ہے تاکہ جو ہے وہ لاش محفوظ رہ سکے. بالکل. اور عائشہ بتائیے گا, ڈائریکٹر سفاری پارک سے بھی کوئی آپ کی گفتگو ہوئی, ان کا کیا کہنا تھا اس حوالے سے؟ ڈائریکٹر سفاری کا کہنا تھا کہ عملہ جب رات کا کھانا دے کے چلا گیا تھا, اس کے بعد جب صبح میں کھانا دینے گیا تو مردہ حالت میں ہتھنی کو پایا گیا اور یہ بالکل ہی اچانک اور سڈن واقعہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہوا ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ ان کی طبیعت بالکل ہی ٹھیک تھی. اور عملے نے کہا کہ جب تک جو ہے وہ فور پاس کی ٹیم نہیں آئے گی تب تک ظاہر ہے وہ کوئی بیان نہیں دے سکتے کہ موت کی اصل وجہ کیا ہے. مگر ان سے آپ کی کوئی بات ہوئی کیا؟ جو ذرائع آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہتھنی آلریڈی بیمار تھی, سونیا پہلے سے ہی بیمار تھی, اس کو کوئی انفیکشن تھا کسی قسم کا, تو ہو سکتا ہے کہ اس کی موت کی وجہ بھی وہ انفیکشن ہی بنا ہو. مگر اس بارے میں جب ہم نے ڈائریکٹر سفاری سے بات کی تو انہوں نے بالکل ہی تردید کر دی اس بات کی کہ ایسا کچھ نہیں تھا, یہ پھیلایا جا رہا ہے. جبکہ ہتھنی جو ہے بالکل ٹھیک تھی اور کھانا بھی رات کا کھایا تھا, مگر صبح جو ہے وہ اچانک جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی اور یہ اس کی وجہ جو ہے وہ ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتی ہے, کہ اچانک موت کی وجہ جو ہے. اور باقی اس کے علاوہ جب ہم نے عملے سے بات کی تو عملے کا یہی کہنا تھا کہ ہم جو ہے ابھی کچھ بتا نہیں سکتے, جب تک جو ہے وہ پوسٹ مارٹم نہیں ہوگا تب تک جو ہے ہم اس بات کو ڈکلیئر نہیں کر سکتے کہ اصل موت کی وجہ کیا تھی. جبکہ جو اینیمل ایکٹیوسٹ ہیں ان کا یہی دعویٰ ہے کہ جو ہتھنی تھی وہ پہلے سے ہی بیمار تھی, اس کا علاج جو ہے وہ وقت پر نہیں کیا جا سکا, تو اس کی وجہ سے ہی جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ان کی طویل علالت کے بعد جو ہے وہ ان کی موت ہوئی ہے. مگر جو ہے یہاں کے عملہ جو ہے اور ڈائریکٹر سفاری انہوں نے بالکل اس بات کی تردید کر دی ہے. مگر جو یہاں پر 2 ہتھیاں ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں. اوکے, ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, اور آپ نے جو صورتحال سے ہمیں آگاہ کیا اس کے لیے بہت شکریہ. یہاں پر دیکھا جا رہا ہے کہ سونیا ہتھنی کی موت کے حوالے سے کافی تشویش ہے پیدا ہو گئی ہے, کیونکہ یہاں مدھوبالا کو کچھ عرصہ پہلے منتقل اس لیے کیا گیا تھا کہ یہاں سہولیات کا بتایا جا رہا تھا کہ ان کا بہتان ہے, یہاں پر بہت سہولیات موجود ہیں اور وہ چڑیا گھر میں موجود نہیں تھیں. اور اب یہ دیکھا جا رہا ہے جیسا کہ عائشہ بھی بتا رہی ہیں کہ دونوں جگہ فقدان ہے, جس کی وجہ سے ایسا واقعہ پیش آیا ہے. ہم بریک کے بعد آئیں گے. ویلکم بیک جناب. یہ صدی کیا شروع ہوئی ہے, جو دنیا ہے اس وقت گلوبلی جنگوں کی لپیٹ میں چلتا چلا آ رہا ہے اور ایک کے بعد ایک جنگ جاری ہے. مشرق وسطیٰ کی اگر بات کریں تو اسرائیل نے غزہ میں فلسطینیوں کے خلاف جنگ جاری رکھی ہوئی ہے. اس نے جنگ کا دائرہ جو ہے جنوبی لبنان اور شام تک پھیلا دیا ہے اور اسرائیلی فورسز روزانہ کی بنیاد پر ان علاقوں میں کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. اسی دوران شام میں جاری خانہ جنگی نے نئی شکل اختیار کر لی ہے اور شام میں اسد خاندان کا جو سورج ہے 50 سال بعد وہ غروب ہو گیا ہے اور شام میں جو صدر تھے بشار الاسد, ان کا 24 سالہ اقتدار ختم ہو چکا ہے. ایک ہی ہفتے میں یہ اقتدار ختم ہوا ہے. عرب میڈیا کے مطابق شام کے باغیوں نے دمشق ایئرپورٹ, سرکاری ٹی وی اور وزارت داخلہ کی عمارت پر قبضہ کر لیا ہے اور باغیوں نے صوبے سویدہ میں عمارت پر لگے بشار الاسد کے پورٹریٹ بھی پھاڑ دیے ہیں. جبکہ حما شہر میں باغیوں نے سابق صدر حافظ
الاسد کا مجسمہ گرا دیا ہے. باغیوں کی جانب سے سیدنا جیا جیل سے قیدیوں کو رہا بھی کیے جانے کے اطلاعات ہیں. اور شام کے سابق وزیر اعظم محمد غازی الجلالی جو کہ اب اقتدار سنبھال لیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ عوام کی منتخب کردہ کسی بھی قیادت سے تعاون کے لیے تیار ہیں. جی ہاں، باغی گروپ کے سربراہ نے یہ بھی کہا کہ پرامن انتقال اقتدار تک محمد غازی الجلالی تمام ریاستی اداروں کو چلائیں گے. ادھر دمشق کے مرکزی اسکوائر پر ہزاروں شہری جمع ہو گئے، جشن اور نعرے بازی شروع کر دی. انہوں نے شامی باغیوں نے شام کو آزاد قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایک تاریک دور ہے جس کا خاتمہ ہوا اور یہ ایک نئے دور کا آغاز ہے. دوسری جانب شامی فوج دمشق کے مضافات سے پیچھے ہٹ گئی اور فوج کی بڑی تعداد عراق فرار ہو گئی ہے. امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ شامی صدر بشار الاسد دمشق میں موجود نہیں ہیں. کبھی خبریں آئیں کہ ان کا طیارہ لاپتہ ہو گیا، پھر ان کا طیارہ ماسکو پہنچ گیا. روسی میڈیا کے مطابق روس میں بشار الاسد اور ان کی فیملی کو پناہ دے دی گئی ہے. دوحہ فورم کے مشترکہ اعلامیے میں قطر، سعودی عرب، اردن، مصر، عراق، ایران، ترکیے اور روس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شام کی جو موجودہ صورتحال ہے اس علاقائی اور بین الاقوامی سلامتی کے لیے خطرناک ہے. یہ ساری سچویشن ہے جس پر ہم نے بات کرنی ہے. ہمیں جوائن کر چکے ہیں ماہر سیکیورٹی امور سید محمد علی صاحب. السلام علیکم سر، تھینک یو سو مچ، آپ نے ایکسپریس میں وقت دیا. کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. سر 50 سال کے بعد اسد خاندان اور 24 سال کے بعد کہیں بشار الاسد کے اقتدار کا خاتمہ ہوا ہے. What's your take on it؟ دیکھیں جی، میری جو ٹیک ہے اس کے 3 پہلو ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ صرف 50 سالہ اسد خاندان کی حکومت کا خاتمہ نہیں ہے، بلکہ پچھلے 100 سال کے اوپر محیط جو مشرق وسطیٰ کی تنظیم نو کے ایک نئے دور کا آغاز ہے، جس کا پہلا دور جو ہے پہلی جنگ عظیم کے بعد برطانیہ نے مرتب کیا تھا، جو نئی عرب ریاستیں قائم کی گئی تھیں. دوسرا دور دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ کی قیادت میں فرانس اور برطانیہ کے تعاون سے کچھ اور ریاستیں قائم کی گئیں جس میں اسرائیل بھی شامل ہے. اور اب ہم ایک تیسرے دور میں داخل ہو رہے ہیں جس میں امریکہ اور مغربی طاقتیں عرب ممالک کے ساتھ مل کے جو عالمی طاقت کے دیگر مراکز ہیں، چاہے وہ عالمی ہوں یا علاقائی ہوں، ان کے حلیف حکومتوں کا خاتمہ کر رہی ہیں. عالمی سطح پہ روس جو ہے وہ 50 سال سے اسد خاندان کو اپنا سب سے بڑا حلیف سمجھتا تھا. اس کے ایئر اور نیول بیسز موجود تھے مشرق وسطیٰ میں، جو کہ اب ختم ہو جائیں گے. دوسری جانب علاقائی سطح پہ دیکھا جائے تو ایران، حزب اللہ، حماس اور ہوتیز کا جو تمام تر کمک، دفاعی امداد، ٹریننگ اور اسلحے کی رسد تھی وہ شام کے ذریعے سے پہنچتی تھی. اب یوں لگتا ہے کہ حزب اللہ، حماس اور ہوتیز کی جو دفاعی امداد ہے ایران کی جانب سے، اس میں بہت بڑے پیمانے پہ کمی آئے گی. یہ دوسرا پہلو ہے. اور تیسرا اور سب سے تشویشناک پہلو یہ ہے کہ کل کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جو اسرائیلی زمینی فوجیں ہیں ٹینکوں کے ذریعے سے وہ جنوبی شام کی سرحدیں عبور کر کے داخل ہو چکی ہیں. اور صبح ایک تازہ پیغام بھی نتنیاہو صاحب نے دیا ہے کہ آج سے 50 سال قبل شام اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کا جو معاہدہ تھا وہ اب ختم ہو گیا ہے، اور اسرائیل جو ہے وہ جنوبی شام کی سرحدوں کے اوپر مزید قبضہ کر کے مزید جو ہے اپنی جو توسیع پسندانہ پالیسی پہ عمل کرے گا، اور جو شام کی کمزوری ہے اس کا بروقت اور بھرپور فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. بالکل، آپ نے محمد علی صاحب ایک تصویر ایک منفی جو پاس سے لے کر اب تک کی ہے، اس میں کافی کچھ پہلے سے ہی موجود ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو اسرائیل اس وقت چڑھائی کر رہا ہے گولان کی پہاڑیوں تک، وہ پہنچ چکا ہے، پہلے قابض ہو چکا ہے. ابھی مزید بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید جو علاقے ہیں ان کو بھی اپنے اثر میں لے رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایران جو ہے وہ بہت محتاط طریقے سے اپنا بیان جاری کر رہا ہے شام کو لے کر. اس کی کیا وجہ آپ کو لگتی ہے؟ کیونکہ وہ ایران کی جانب سے جو بیانات سامنے آئے ہیں اس میں ایران کا یہ کہنا ہے کہ وہ شام کے ساتھ بہتر روابط ہی رکھنا چاہتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ بہت اہم سوال کیا آپ نے. دیکھیں اس کے 3 پہلو ہیں. پہلا پہلو یہ ہے کہ پچھلے چند ہفتوں کے دوران جو ایرانی سفارتی قیادت خصوصاً وزیر خارجہ کا وزٹ بھی تھا دمشق کا، اس میں انہوں نے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ شام کی حکومت جو ہے وہ اتنی کمزور ہو چکی ہے
کہ اس کی فوج کا وہ اعتماد بھی کھو چکی ہے اور دفاعی صلاحیت بھی اس کی کافی منتشر ہو چکی ہے. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ پچھلے ہفتے آپ دیکھیں 2 عالمی طاقتیں اور 2 علاقائی طاقتیں کھلے بندوں دن رات جو ہے شام کی سرحدوں کے اندر فضائی بمباری کر رہی تھی. بلکہ میں آپ کو تازہ ترین اطلاع دیتا ہوں, سینٹ کام کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ امریکی فضائیہ نے کل 75 ٹارگٹس کو نشانہ بنایا ہے بمباری کے ذریعے سے. اور روس کی جو فضائیہ تھی وہ بھی پچھلے ہفتے بمباری کر رہی تھی بشار الاسد کی حمایت میں, اور ساتھ ہی ساتھ اسرائیل اور ترکی جو ہے وہ ان کی فضائی افواج جو ہیں وہ بھی مختلف ٹارگٹس کو نشانہ بنا رہی تھی, جس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ بشار الاسد کی جو اپنے ملک پہ پکڑ تھی, اس کی جو گرپ تھی اور اقتدار تھا وہ بہت کمزور ہو چکا تھا, اور اٹ واز ویٹنگ ٹو کلیپس. تو اس بات کو ایران نے بھی ریڈ کر لیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے 1 سال کی جنگ کے ذریعے سے حماس اور حزب اللہ کی دفاعی صلاحیت تمام تر مخاصمت اور مخالفت کے باوجود کافی کم ہو چکی ہے. اور اب میں سمجھتا ہوں اس اگر جیو پولیٹیکل لینڈسکیپ دیکھی جائے تو پورے مشرق وسطیٰ میں ایران کو کاؤنٹر ویٹ سمجھا جاتا تھا بیلنس آف پاور کے لیے اسرائیل کے خلاف. اب یوں لگتا ہے کہ یہ طاقت کا توازن حماس, حزب اللہ اور پھر بالآخر بشار الاسد کے جانے سے مکمل طور پہ اسرائیل کی فیور میں ٹلٹ ہو چکا ہے. تو پھر یہ سارا معاملہ جو چل رہا ہے, جس طریقے سے بھی آپ نے بھی ایکسپلین کیا, ایک طرف مشرق وسطیٰ میں اسرائیل پنجے گاڑ ہے, دوسری جانب یہ معاملہ, مڈل ایسٹ کے حالات پھر کیسے ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ آگے آنے والے وقت میں؟ دیکھیے, میں نے جس طرح پہلے گزارش کی, یوں لگ رہا ہے کہ اب مشرق وسطیٰ کی پچھلے 100 سال کے دوران تیسری دفعہ ایک نئی تشکیل نو کی جا رہی ہے. اب یہ ایک افسوسناک حقیقت ہے. حالانکہ آج اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس بھی بلایا گیا ہے, لیکن حقیقت یہی ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. اور آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل اس وقت اقوام متحدہ کی قراردادوں کے باوجود بیک وقت شام, اردن, فلسطین اور لبنان کے علاقوں پہ قابض ہے. اور ہم تشویش کا اظہار کرتے رہیں, لیکن یہ ایک حقیقت ہے. اور جو بھی مسلمان ملک کمزور ہوتا ہے مغربی طاقتوں کی سپورٹ سے, اسرائیل اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے, اٹھاتا رہا ہے. اور اس میں سب سے بڑا سبق اس وقت پاکستانیوں کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ پاکستان کی فوج اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں یا ان کو کمزور کرنے کی بات کرتے ہیں, تو ان کے لیے یہ بہت بڑا سبق ہے کہ جب کسی بھی ملک کی فوج اور ریاست عوام کا اعتماد کھوتی ہے اور دشمن کے پروپیگنڈے کے زیر اثر آتی ہے اور اس کے خلاف ہتھیار اٹھائے جاتے ہیں, تو اس ملک کا کیا حشر ہوتا ہے پھر اس کے دشمن کے رحم و کرم پہ ہوتا ہے. دشمن کے رحم و کرم پر چلے جاتے ہیں آپ, اور آپ کو بالکل سبق لینا چاہیے. محمد علی صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن اس وقت اگر مشرق وسطیٰ کی بات کریں, ہم یہاں شام میں تو اکثر یہ دیکھتے تھے کہ یہ فریکشنز آپس میں لڑتی رہتی تھیں, جہاں پر فوج باغیوں کے ساتھ لڑ رہی ہوتی تھی. باغیوں کے بہت سارے گروپس ہیں جن کی حمایت امریکہ اور روس کیا کرتے تھے, اور ہم دیکھ چکے ہیں, آپ پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں کہ روس کے تو اڈے یہاں پر موجود ہیں, یہاں پر فضائی اور وہ نیول بیسز پر کافی متحرک رہے ہیں. اور پچھلی بار انہوں نے اپنے بحری بیڑے بھجوا کر یہاں پر باغیوں کو جو سپورٹڈ تھے مغرب سے, ان کو بھگایا تھا یہاں سے. اس بار بھی انہوں نے پناہ دے دی ہے روس نے. تو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ کافی جلد بازی میں یہ سب کچھ اعلان کر دیا گیا, ایک ہفتے میں تختہ الٹ دیا گیا, یا پھر واقعی ایسا ہے؟ کیونکہ حافظ الاسد کی اگر بات کریں, جو کہ ان کے فادر تھے جو بشار الاسد کے, تو اگر ان کی بات کریں تو وہ بھی 30 سال تک حکمرانی کرتے رہے, اور ان کے 30 سال کے دوران ایسے کئی واقعات ہوتے رہے ہیں جن میں ان کو کافی مشکلات درپیش رہیں. دیکھیں, میں مختصر جواب یہ دیتا ہوں کہ بالکل آپ نے صحیح کہا, لیکن بدقسمتی سے روسی دفاعی قوت کے ذریعے سے جب بھی انہوں نے اپنے مخالفین کا مقابلہ کیا تو اس کا فطری نتیجہ یہ نکلا کہ پھر عوام کے اس حلقے میں جو کہ ان کے مخالف تھے, غم و غصے اور نفرت میں اضافہ ہوا, جس کو ان ملک دشمن قوتوں نے, اینٹی اسٹیٹ ریاست کے جو دشمن تھے, انہوں نے استعمال کیا لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے, باہر سے مالی اور فوجی امداد لینے کے لیے. بلکہ اس وقت جو سب سے بڑے لیڈر کے طور پہ جس فیکشن کے جو صاحب آگے آ رہے ہیں,
ابو محمد گولانی جن کا نام ہے، آپ ابھی پوری دنیا اس بات سے جانتی ہے کہ وہ آلریڈی یو ایس کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی سینکشن لسٹ میں ہے. 2003 تک ان کا القاعدہ سے تعلق تھا، پھر اس کو انہوں نے ہٹ کے النصرہ فرنٹ بنایا، اور اب وہ اپنے آپ کو شام کے ایک آزادی پسند لیڈر کے طور پہ پریزنٹ کر رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ ان کا بیک گراؤنڈ کس قسم کا ہے، اور تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر تختہ الٹ بھی دیا گیا ہے شاہی حکومت کا تو یہاں پہ کوئی سلامتی فوری طور پہ آ جائے گی، جمہوریت آ جائے گی یا استحکام آ جائے گا، بلکہ احتمال یہ ہے کہ اس طرح کی تنظیمیں، جس طرح ہم نے افغانستان میں بھی دیکھا کہ اگر کوئی نان سٹیٹ ایکٹر اقتدار سنبھالتا ہے تو وہ اور دہشت گرد تنظیموں کی پشت بنائی اور سپورٹ شروع کر دیتا ہے. تو اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ ہمسایہ ممالک تک بھی یہ اس کے جو اثرات ہیں وہ پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ہم یہ جو شامی باغیوں نے حکومت کا تختہ الٹا اس پر بات کر رہے تھے. وہ یہی کہہ رہے تھے کہ دیکھنا یہ ہے کہ استحکام اب آتا ہے یا نہیں آتا ہے اس ساری سچویشن کو لے کر. ہم چاہیں گے چھوٹی سر آپ کا ہی مچ آئے گا. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. جناب، آپ کو پتہ ہے کہ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے جو پاکستانی نوجوان ہیں ان کی خدمات قابل تعریف ہیں، اور اسی طرح سے ہمارے 4 پاکستانی نوجوان جو ہیں وہ ڈیانا ایوارڈ جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب ہوئے. ان میں سے ایک سے آپ کی ہم نے ملاقات کروائی تھی، اور آج ہمارے ساتھ ایسے ہی پاکستانی موجود ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ خانپور ضلع رحیم یار خان سے ہے، اور ان کی جو سماجی خدمات پر ہیں ان کو ڈیانا ایوارڈ اس پر ملا ہے. عبید الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہے جنہوں نے فری میڈیکل کیمپس کا انعقاد ہیپیٹائٹس بی، سی اور HIV سے احتیاطی تدابیر اور اس سے بچاؤ اور ان کی فری اسکریننگ ٹیسٹ کا انعقاد کیا، اور ملک کے دیہی علاقوں میں صحت کی بنیادی سہولتوں پر وہ کام کر رہے ہیں، جس میں اب تک 10,000 سے زائد لوگوں میں صحت کی بنیادی سہولیات وہ فراہم کر چکے ہیں. عبید الرحمان کو اس سے پہلے بھی دبئی گلوبل ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا تھا. عبید ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. عبید کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ سر، آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ تعلیم کے متعلق کون سی کلاس میں اس وقت آپ پڑھ رہے ہیں اور سوشل ورک کب سے کر رہے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو مجھے آن بورڈ لینے کے لیے، اور شکریہ ادا کرتا ہوں ایکسپریس نیوز کا جنہوں نے مجھے موقع دیا یہاں پر ریپرزینٹ کرنے کے لیے. اور جی بالکل، میں بیسکلی ابھی جو ہے وہ یونیورسٹی کالج لندن سے جو ہے وہ اپنی پوسٹ گریجویٹ کورس کر رہا ہوں، اور میں ایک ریسرچر بھی ہوں، اور اس وقت میں سعودی عرب میں جو ہے وہ ایز اے ریسرچر کام کر رہا ہوں. زبردست. اچھا، یہ جو آپ کو سوشل ورک آپ نے کیا ہے دیہی علاقوں میں صحت کی جو بنیادی سہولیات ہیں ان پر آپ کام کر رہے ہیں، کیا ایکسپیرینس کیا آپ نے ان علاقوں میں؟ واقعی سرکاری طور پر کسی قسم کی کوئی سہولت جو ہے وہ میسر نہیں ہے میڈیکلی؟ ایکچولی اس طرح ہے کہ ہم جب بھی جاتے تھے اور دیہی علاقوں میں ان سے بات کرتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ ایکچولی جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر صحت کے بنیادی سہولتوں کا فقدان ہے، اور پھر جب ہم وہاں جاتے تھے ان سے بیسک چیزیں پوچھتے تھے اور ان کو جب بتاتے تھے کہ آپ کو یہ ساری چیزوں کا نہیں پتا، لائک ہیپاٹائٹس بی، سی، کالا یرقان، پیلا یرقان ان سمپل لینگویج، تو ان کو ان ساری چیزوں کی پریونشنس کا اور کس طرح سے ان کے خلاف احتیاطی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں وہ سارا ان کو اتنا زیادہ آئیڈیا نہیں ہوتا تھا. تو ہم نے اس مومنٹ کے اوپر جو ہے یہ ایک فورس بنائی، اپنی ایک ٹیم بنائی. ماشاءاللہ ہم 2016 سے یہ کام کر رہے ہیں، اور اس میں پھر ہم نے ڈومینز بنائے جس میں ہم نے ان کو اویئرنیس سیشنز دیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری میڈیکل فورس جاتی تھی جس میں پیرامیڈیکل سٹاف ہوتے تھے، سرجنز ہوتے تھے، الٹرا ساؤنڈ مشینز ہم پراپر لے کے جاتے تھے اور جا کر ان کو بتاتے تھے. مائیں ہمیں بڑی دعائیں دیتی تھی جب ہم ان کو جا کے فیسلیٹیٹ کرتے تھے. اوبویسلی ایک اچھا مومنٹ لگتا ہے جب آپ ان کے لوکل لینگویج میں جا کے بات کرتے ہیں. ایک پنجابی اسٹرائک میں آپ کو پتا ہے ہمارے پاکستان میں دیہی علاقوں میں اتنے ایجوکیٹڈ لوگ نہیں ہوتے، ماشاءاللہ جب ہم ادھر جاتے تھے تو ان کی دعائیں اور ان کی یہ ساری جو ہے وہ کوششیں، ہم جب جا کے ان کو کی ٹیسٹ دیتے تھے، کی ٹیسٹ کرتے تھے تو بڑی دعائیں دیتی تھیں، اور ان کو پتا اچھا اس طرح سے کرنا. ہم ان کو بولتے تھے آئی کانٹیکٹ، آپ کا باڈی کانٹیکٹ ہے، آپ کا فلوئڈ ہے، آپ کا بلڈ کانٹیکٹ ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی پازیٹیو آ گیا ہے اس کو پراپر پھر ہم اس کے ریلیٹڈ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں یا میڈیکل ہاسپٹل ان کا جو سرکاری ہوتا تھا ادھر پھر ہم اس کو وہاں پر پرسکرائب کرتے تھے، پراپر اس کی پھر اسکریننگ ٹیسٹ ہوتی تھی. اس طرح سے پھر ہم وہ کام کرتے. بالکل عبید، اور بالکل HIV کا مرض جو ہے وہ سندھ کے مختلف علاقوں میں کافی تیزی سے پھیل رہا تھا. آپ کا جو کام ہے قابل قدر ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے بہت ساری جو پلیٹ فارمز ہیں، NGOs ہیں
काम कर रही हैं। किस बुनियादों पर आपको पहले डायना अवार्ड से नवाजा गया है और अब दुबई ग्लोबल अवार्ड के लिए भी आपको नामजद किया गया है? आपको क्या लगता है किस तरह से आप स्टैंड आउट कर रहे हैं? जी, एक्चुअली इस तरह से है कि स्टार्ट से जब हमने काम किया तो हमें बिल्कुल भी ये नहीं लगा था कि हमें इस तरह से अप्रिसिएशन मिलेगी, हमारी टीम को अप्रिसिएशन मिलेगी, क्योंकि हम एट द बैक स्टेज बहुत सारी इस तरह के काम कर रहे थे जो कि स्टूडेंट्स की फ्री जो फीस होती हैं वो उनको कर रहे थे। उनके मेडिकल कॉलेजेस की बात हमारे पास केसेस आते थे जिनको डिस्क्लोज करना अच्छा नहीं लगता था क्योंकि वो फैट पोस्ट लोग होते थे। और जिस तरह मैं अल्लाह ने अगर मुझे दिया है और मेरे पास अच्छी बुक्स हैं तो ऑब्वियसली मुझे अपनी जो जूनियर हैं उनको प्रोवाइड करनी चाहिए। और इसी तरह से और जो लोग हैं सोसाइटी के इसी तरह से करके कारवां हमारा बना और फिर हमने इन पूरी की पूरी जो है टीम को जोड़ा और इस तरह से फिर हम आगे गए और फिर इस तरह से हमने उन लोगों को भी जो है वो फाइंड आउट किया जो बहुत ज्यादा इन चीजों में आगे जाना चाहते हैं, रियल टैलेंट को प्रमोट किया। इसी के साथ साथ फिर हमने सुपीरियर डिबेटिंग सोसाइटी और उसके अलावा कुंदन डिबेटिंग सोसाइटी बनाई और लोगों को फिर बताया कि आप एक अच्छे मकाम पर जा रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि आप ही आगे जाएं, अपने साथ और लोगों को भी लेके जाएं। तो हमने उनको भी साथ गाइड किया, उनको इंटरनेशनल लेवल पर हम लेकर। जबरदस्त। अच्छा उबैद, जिस तरह से आपने बताया कि वॉलंटरली बहुत सारे लोग आपके साथ शामिल हो गए, मैं यही पूछना चाह रही थी आपका जो सफर था कितना मुश्किल था? 2016 से अगर आपने शुरू किया, पहले एक टीम बनाना, फिर उसके बाद जो एक्सपेंसेस होते हैं एक मेडिकल टीम के लिए तो कुछ ज़्यादा होते हैं क्योंकि आप बता रहे हैं कि अल्ट्रासाउंड मशीन्स जो थी वो भी आपको वहाँ लेकर जानी पड़ी और डेफिनेटली जो टेस्ट की सहूलियात हैं वो प्रोवाइड करने के लिए सब कुछ इक्विपमेंट वहाँ लेकर जाना पड़ा। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपको जो स्टाफ है, ट्रेंड स्टाफ है, उसको भी लेकर साथ चलना पड़ा और इस तरह के लोगों तक पहुँचना कितना ज़्यादा चैलेंजिंग रहा? बहुत अच्छा क्वेश्चन। और मुझे अपनी वो सारी जर्नी याद आ गई जिसमें मैंने इतनी मुश्किल सफर को तय किया, लिटरली बता रहा हूँ। और आपको कोई भी इस वक्त आपके साथ नहीं होता, आपको बस खुद करना होता है किसी तरह से। और मैंने इसी चीज को देखा, बहुत से लोगों ने कहा क्या फायदा, कोई जरूरी नहीं है, सिर्फ आप ही को सोच की क्यों पड़ी है, मुल्क में और भी एनजीओज हैं और भी लोग हैं। लेकिन मेरे अंदर हमेशा से ये था कि मैं एटलीस्ट किसी एक शख्स के लिए करूं तो मेरा फर्ज पूरा हो जाएगा। मुझे इशफाक साहब का वो कॉल याद आता है कि हमें किसी एक को चुनना है, किसी एक की राह बदलनी है, किसी एक के काम आने, हमारी जिम्मेदारी पूरी हो जाएगी। हमने सबको नहीं करना। कोई एक अगर आपकी वजह से कोई एक भी अच्छी राह पर आ गया, तब्दील हो गया या आपकी वजह से इंस्पायर हो गया, आपकी वजह से किसी अच्छी राह पर चल पड़ा, आपका कामयाब होगा सफर। तो ऑब्वियसली एक्सपेंस बहुत ज्यादा आते हैं और बहुत मुश्किल चैलेंजिंग था। तो हम करते ये थे कि साथ में हमारे जो फेलोज थे और डिफरेंट किस्म के जो हमारे साथ स्टूडेंट्स हैं, हम उनको बोलते थे कि आप डोनेशंस करें। तो अपनी पॉकेट मनी से हर किसी का हिसाब के साथ, तो इसके साथ साथ हमने कोलैबोरेशन की, डिफरेंट हॉस्पिटल के पास गए, उनको जा के कहा कि सर हमारा ये काम है, हम इस तरह से काम करते हैं। हमारे जबरदस्त काम, जबरदस्त काम, ये बिल्कुल ज़बरदस्त काम है। और जिस तरह से आपके साथ वॉलंटियर किया लोगों ने और खुद डोनेशंस दी, वो भी ज़बरदस्त है। अब आप बताइएगा कि क्या कुछ आपने देखा वहाँ पर और आपको क्या लगता है कितने इक़दाम करने की मज़ीद ज़रूरत है? जी, इक़दाम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और देखिए, क्योंकि मैं जब तक लोकली जाकर नहीं देखेंगे, जाकर हम नहीं उनका हाल पूछेंगे, तब तक नहीं पता चलेगा। अब हम जाके वैसे सुन लेते हैं कि बहुत अच्छा है, हॉस्पिटल बहुत अच्छे हैं, कुछ जगह पर अच्छे हॉस्पिटल्स भी हैं जहाँ पर वो आते हैं और रूटीन में पोलियो वैक्सीन वगैरह करते हैं और डिफरेंट अदर जो है वो वैक्सीन कर रहे होते हैं। लेकिन जो बिल्कुल लाइक चोलिस्तान के इलाके, क्योंकि मेरा इलाका जो है वो चोलिस्तान के करीब है, खानपुर जिला रेंजर खान है, तो वो इलाका जो है जनूबी पंजाब है और जनूबी पंजाब में सेहत की सहूलियात ना होने के बराबर है। तो इस वजह से हमने वहां पर काम किया, हमने टारगेट ही ऐसी जगह को किया जहां पर सहूलियात बिल्कुल ना होने के बराबर हैं। जबरदस्त, आपने बहुत जबरदस्त काम किया उबैदुर रहमान, और आपकी अचीवमेंट भी बड़ी जबरदस्त है उसको लेकर, और बिल्कुल आपका शुक्रिया। और इस तरह के टैलेंट की जो है पाकिस्तान को इंतहाई ज़रूरत है। एज एन इंडिविजुअल जनाब आपने अपना किरदार अदा करना है और उसी से ही कुछ सोसाइटी में आप ओवरऑल मजमूई तौर पर बेहतरी ला सकते हैं। हम जाएंगे ब्रेक पर, आपका हिम्मत चाहेगा। वेलकम बैक।
बैक टू एक्सप्रेसो जनाब, आज हंगोर डे मनाया जा रहा है। 1971 की पाक भारत जंग के दौरान पाक बहरिया की आबदोज हंगोर ने कामयाबी से कार्रवाई करते हुए बहादुरी की अजीम तारीख रकम की थी। 9 दिसंबर 1971 को पाकिस्तानी आबदोज हंगोर ने भारतीय जहाज कुकरी को 194 अरकान समेत समंदर बुर्द किया और अपने दूसरे हमले में दूसरे भारतीय जंगी जहाज किरपान को मफलूज करके रख दिया था। और दूसरी जंग अजीम के बाद ये पहला वाकया था जिसमें किसी आबदोज ने बहरी जहाज को नेस्तो नाबूद किया। बहरी मार्कों में पाक बहरिया की आबदोज हंगोर का ये कारनामा हमारे दुश्मनों को हमेशा याद रहेगा। सब मैरीन हंगोर के गाजियों को तारीखी जंगी किरदार पर 4 सितारा जुरत, 6 तमगा जुरत और 16 इम्तियाजी इसनाद से नवाजा गया था। और जंग सितंबर 1965 में भी पाक बहरिया की आबदोज गाजी की दहशत से दुश्मन खुले समंदर का रुख तक न कर सका था और सबसे अव्वल सबसे बेहतर का अज़्म लिए पाकिस्तान नेवी सबमरीन सर्विस के जांबाज आज भी दुश्मन के आगे सीना सपर हैं। आज पाकिस्तानी अवाम पाक बहरिया की सबमरीन फोर्स और बिलखुसूस सबमरीन हंगोर के गाजियों को खैराज तहसीन पेश करें। और इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे खास गेस्ट हैं, पाकिस्तान नेवी से ताल्लुक है लेफ्टिनेंट कमांडर सुफियान रहमान। बहुत शुक्रिया सुफियान हमें ज्वाइन करने के लिए। बताइएगा कि आप कैसे देखते हैं इस वाक़े को, क्योंकि आम शहरी होने के नाते हंगोर एक बहुत बड़ा मार्का हमें दिखाई तो देता है, लेकिन एक प्रोफेशनल सोल्जर होने के नाते आप कैसे देखते हैं कि किस तरह से एक बड़ा वाक़या था? बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया और मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि आज के दिन 1971 में 9 दिसंबर को हमारी फातेह सबमरीन हंगोर ने भारतीय शिप्स जो थे INS कुकरी और किरपान को ना सिर्फ उनको एक को नुकसान पहुंचाया और दूसरे को तबाह करके उसको गर्क किया। उसका इफ़ेक्ट हम इस तरीके से देखते हैं कि अब 1971 में इंडिया जो था वो एक ऑफेंसिव पंच पे था, पाकिस्तान के ऊपर जो है उसका एक होल्ड अच्छा नज़र आ रहा था, लेकिन इस वाक़ये ने उसको डिफेंसिव मोड पे शिफ्ट कर दिया। जो उसके अज़ाइम थे कि हम कराची की बंदरगाह पर आएँ, उसको जो हिट करें, तो हमें हमारे इस एक एक्शन से जो हम समझते हैं कि इस एक्शन से पाकिस्तान नेवी के वो अपने डिफेंसिव फोर्सेस पे गया और उसने अपनी जो तमाम अपने असासे थे, एयर एसेट्स थे, नेवल शिप्स थी, बजाय इसके कि वो आगे डिप्लॉय करता, उसने हंगोर की तलाश में निकाल दिए और वो अपने होम वाटर्स में बिल्कुल महसूर होकर रह गया। और हमारी सबमरीन की इस इवेंट को मैं इस तरीके से भी बयान करना चाहूँगा कि जिन शिप्स को सबमरीन ने डुबोया, कुकरी को और किरपान को, वो एक एंटी सबमरीन शिप्स थे। उनका काम यही था कि सबमरीन को डिटेक्ट करके उसको हिट किया जाए और उनको टास्क भी यही मिला था कि सबमरीन्स को हिट करें, उनको डिटेक्ट करें। तो हमारी ही सबमरीन का ये एजाज़ हमें हासिल है कि हमने उनके एनिमी वाटर्स में जाके ना सिर्फ उनको डिटेक्ट किया और जिसको वो शिकार करने आए थे वो खुद उससे शिकार हो गए। ज़बरदस्त। अच्छा सुफियान, इसके अलावा 1965 में भी हमारी आबदोज ने कमाल किया था, उस पर भी ज़रा हम चाहेंगे कि आप बात करें। अल्हम्दुलिल्लाह सबमरीन की जो पाकिस्तानी सबमरीन की तारीख़ यही रही है कि इसने जंग में दुश्मन के पानियों में घुसकर उसका मुकाबला किया है। 1965 हो या 1971, जिस तरह 1971 का भी हमने डिस्कस किया, तो इसी तरह 65 में भी हमारी सबमरीन गाजी खलीज बंगाल की तरफ उनके एनिमी वाटर्स में घुसकर उनके हैवी टारगेट्स को एम लिए बैठी थी और उसका एक और उसको ऑर्डर्स ये भी थे कि माइनिंग वहाँ पे करनी थी। तो वो उसकी वजह से वो अपने इंडियन जो शिप्स हैं वो अपने ना सिर्फ महसूर होकर रह गए, वो उनको जो है बिल्कुल भी चांस नहीं दिया कि वो आके जो है खुले आसमान में अपना मुकाबला कर सके हमारे से। बिल्कुल। और बिल्कुल हमारा जो उसी मरहले में ऑपरेशनल दवारका जो था, जो हमारी शिप्स ने उसको जो है दवारका पे हिट करके उनके रडार स्टेशन को तबाह किया था, तो उसकी वजह से हमारा जो एक रोल 65 में रहा, जिसकी वजह से 1971-65 दोनों में एनिमी जो था हमारा अपने ही होम वाटर में महसूर रहा। बिल्कुल बिल्कुल, ज़बरदस्त बात है। सबसे पहले सुफियान अपने बारे में बताएं, कितना अर्सा हो चुका है आपको नेवी के साथ और आप इस स्क्वाड का हिस्सा कितनी देर से हैं, जो सबमरीन स्क्वाड है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं नेवी ज्वाइन की, बचपन से शौक़ था
اور الحمدللہ 16 ایئرس اینڈ ابو میں سرو کر چکا ہوں پاکستان نیوی میں, اور بالخصوص سبمرین فورس میں 10 ایئرس ہو چکے ہیں مجھے. زبردست. اور اس میں جو ہے ہر ایک چیز کو جو ہے ایکسپیرینس کرنے کا موقع ملا. اچھا, میں بہت کلاسٹروفوبک ہوں, کسی بھی بند جگہ پر مجھے بہت تھوڑا سا بھی عرصہ گزارنا پڑے تو مجھے سفوکیشن ہونے لگتی ہے, لیکن سب میرین میں رہنے والا جو اسکواڈ ہوتا ہے وہ تو ہفتوں جو ہے پانیوں کے نیچے رہتے ہیں. آپ کیسے مینیج کرتے ہیں اس پریشر کو؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ ایک سرفیس پہ رہنا اور ایک انڈر واٹر رہنا بالکل ڈفرینٹ ہے. انڈر واٹر سبمرین کے اندر رہنا ان نیچرل انوائرمنٹ ہوتا ہے. وہاں پر آپ کے انجنز چل رہے ہیں, ایئر کا پریشر آ رہا ہے, ویکیوم بن رہا ہے, کبھی آپ کے کانوں میں پریشر آ رہا ہے, کبھی آپ کے کانوں میں ویکیوم آ رہا ہے, کبھی آپ کو جو ہے وہ گیسز کی وجہ سے آنکھیں لال ہو رہی ہیں, گھبراہٹ سی فیل ہوتی ہے. اسی وجہ سے ہم اس کے حساب سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں, اور جو ہے کیا کہتے ہیں, اسی لیے ہماری جو ریگولر ایکسرسائزز, پروفیشنل ٹریننگ کو ہم بالکل بھی نہیں چھوڑتے. پروفیشنل ایکسیلنس کو اچیو کرنے کی ہر وقت ہماری کوشش رہتی ہے, اور ٹریننگ کو فوکس رکھتے ہیں. ریگولر ایکسرسائزز ایئر کرافٹس کے ساتھ, شفٹس کے ساتھ ہوں, اپنے ہی سبمرینس کے ساتھ کنٹینیو رکھتے ہیں, تاکہ ہم اپنے آپ کو ہمیشہ کمبیٹ ریڈی رکھیں. زبردست, یہی جذبہ ہے ہمارے جوانوں کا, اور جس طرح سے ایک عام آدمی کے لیے سوچنا بھی بڑا مشکل ہے, اور آپ ان حالات میں رہتے ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ کسی بھی نیوی کے لیے جو سب میرین فورس ہے اس کی کتنی زیادہ امپورٹنس ہے, اور جو پاک بحریہ ہے وہ اس حوالے سے کتنی زیادہ مضبوط ہے؟ بالکل, سبمرین جو ہے کسی بھی نیوی کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے. جیسے میں نے ڈسکس کیا کہ ایک آفینسو پنچ ہے, یعنی اس کا کام ہی یہی ہے کہ اینیمی واٹرز میں جا کے ہیوی ٹارگیٹس کو ہٹ کرنا. تو جب بھی اگر کبھی جنگ چھڑتی ہے تو سب سے پہلے اگر نیوی کا اصول ہی مطلب کوشش یہی ہوتی ہے کہ اپنی سبمرینس کو سب سے پہلے جو ہے ڈپلوائے کر کے اینیمی واٹرز میں ان کو ہیوی ٹارگیٹس کو جو ہے وہ ٹاسک کیا جائے کہ ان کو ہٹ کرنا. تو ڈپلائمنٹ وار ٹائم میں اور پیس ٹائم میں ڈفرینٹ ہوتی ہے بیسیکلی؟ جی بالکل, وار ٹائم میں یہ ہے کہ آپ نے اپنے پورے جو ہے وہ سب سے پہلے نیوی میں جو یہی ہے کہ سبمرین فورس, جو ہماری سبمرین پاکستان نیوی کی روایت ہے جو 1971-65 سے چلتی ہوئی آ رہی ہے, کہ سبمرین جو ہے سب سے پہلے جو ہے وہ ایریا لیو کرتی ہے اپنا, اور سب سے آخر میں وہ اپنے ایریے میں پہنچتی ہے. تو اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ ہم نے جب آپ کو انوائرمنٹس بننا شروع ہو جاتے ہیں کنفلکٹ میں, تو پھر آپ اپنی ایریاز کو جو ہے سیف گارڈ بھی کرتے ہیں, اور پھر سبمرین کو بھی ڈپلوائے کرتے ہیں تاکہ وہ ہوم واٹرز کو لیو کر کے اینیمی کی طرف شفٹ ہو. تو اسی لیے پھر آپ کو جو ہے وہ وار ٹائم کا سینیریو ہے. پھر اس کے بعد پیس ٹائم میں بھی آپ کو ہر وقت ریڈی رہنا ہوتا ہے, اور اس کے بعد اس کا سب سے مین بات یہی ہے کہ انڈیٹیکٹڈ رہے. جس طرح الحمدللہ ہماری یہ جو ہے اعزاز حاصل ہے کہ ہماری سبمرین کبھی بھی ڈیٹیکٹ نہیں ہوئی, اور دشمن کی سبمرینیں جب بھی یہاں پر آئیں ڈیٹیکٹ ہو کے واپس گئیں. بالکل. تو یہ جو بردرہڈ کا ایک فنومینا ہے اسپیشلی ہماری فورسز میں, خاص کر جو ہمیں نیوی میں بھی دکھائی دیتا ہے, یہ بڑا شاندار ہے. اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بھی کوئی بھائی ایسے ہو جو آپ کے لیے جو ہے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر کھڑا ہو آپ کے سامنے, آپ کے مخالفین کے سامنے. تو آپ کو کیسا لگتا ہے بینگ پارٹ آف دا نیوی, اور اتنا عرصہ آپ کا جو ایکسپیرینس رہا ہے وہ تجربہ کیسا رہا؟ آپ نے بہت اچھی بات کی. ہم پاکستانی ہیں, اور ہمیں پاکستان ہونے کے فخر کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک ریلیجیس پرسپیکٹیو بھی ہر ایک بندے کا اپنا موجود ہوتا ہے. تو جب بھی ہم کوشش کرتے ہیں, جب بھی ایک سویلین ہو یا ملٹری پرسنل ہو, جب بھی وہ کام کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ کوشش کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں خوش ہو جائے. تو اس لیے جب بھی ہم کسی بھی کام پر ڈپلوائے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے اللہ کا نام لے کے شروع کرتے ہیں. تو یہی ایک امید ہوتی ہے, یہی ایک ہمارا وہ ہے کیا کہتے ہیں امید کے ساتھ ساتھ ہمارا ایم ہوتا ہے کہ ہم اس کو جو ہے اچیو کریں. جو بھی ٹاسک ہمیں ملا ہے, جو بھی مشن ہمیں ملا ہے, اس کو سکسیزفل اللہ کے نام سے شروع کریں اور اسی کے نام پہ ختم کریں. بالکل اسی لیے. اور پھر ایکسپیرینس تو یہی ہے کہ وہاں پر جا کے سبمرین میں جو بھی پریشانیاں آتی ہیں اس میں یہی ہے کہ ہمیں وہ جو ہے ریگولر ایکسرسائز ہماری یہی ہوتی ہیں کہ ہمیں جو ہے اسٹینڈ بائی آپشنس ملتے رہیں, ہم لیسن لرن لیتے رہیں, اس کو جو بھی ہم سے اگر کوئی مشکلات آئی ہیں تو اس میں کیا کاؤنٹر ایکشن لینا ہے, یہ ہماری ریگولر ایکسرسائزز اور ہماری پروفیشنلزم کا ایک زبردست. ان دی اینڈ میں چاہوں گی لیفٹیننٹ کمانڈر سفیان رحمان صاحب آپ کوئی میسج دیں جوانوں کو. جوانوں کو قوم سے تو یہی ڈسکس کہہ سکتا ہوں کہ
समरीन फोर्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का एक हमारे पास एक जो है बिल्कुल एक इनाम है। इसको हम एक वसीला समझें कि हम एक जो है इसको एजाज़ के तौर पे जो है हम इसको बिल्कुल प्रिजर्व करके रखते हैं और इसमें जो है बिल्कुल भी हम कंप्रोमाइज़ नहीं करते कि अगर इसमें जो भी प्रोफेशनलिज्म ट्रेनिंग के हवाले से जब कभी इसको जो है हमें कमी पेशी की ज़रूरत पड़ रही होती है तो हम उसको रेगुलर जो है मेंटेन करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टेक्नोलॉजीज एज वेल। ज़बरदस्त। लेफ्टिनेंट कमांडर सुफियान रहमान गुफ्तगू कर रहे थे और आपने देखा कैसे महफूज हाथों में हम सब लोग जो इतना सीना सफ़र हैं और बिल्कुल तैयारी के साथ यहाँ पर भी मौजूद हैं और सरहदों पर भी मौजूद हैं। बहुत खुशी हुई आपने हमें आज ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक जनाब। पाकिस्तान में बहुत से आर्टिस्ट ऐसे हैं जिनका काम देखकर इंसान तारीफ किए बिना रह नहीं सकता, मगर आप की मुलाकात आज एक ऐसे आर्टिस्ट से करवाने वाले हैं जिनके काम की तारीफ तो आप करेंगे ही, मगर उनके साथ साथ आप उनके आर्ट वर्क देखकर भी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद हैं बाजोड़ के लीफ आर्टिस्ट कामरान खान, जो दरख्त के पत्ते पर इंसानी शक्ल बनाकर आर्ट के दिलकश नमूने तख्लीक देते हैं। और इस आर्ट में कैनवस इस्तेमाल नहीं होता बल्कि इसमें ब्लेड की मदद से नफासत की कटाई से स्केच बनाया जाता है। इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ लीफ आर्टिस्ट कामरान खान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कामरान, सुबह खैर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह फिट फाट जी, बिल्कुल बेहतर। अच्छा, सबसे पहले तो ये बताएं कि इतना डिफरेंट, इतना मुनफरिद आर्ट, इसका ख्याल कैसे आया आपको और कब से कर रहे हैं? आर्ट का तो मेरा बचपन से ही कर रहा हूँ और ये सोचता कि इस आर्ट को एक मुनफरिद शक्ल देना है। मतलब मैं खुद भी इस तलाश में था कि अपना आर्ट एक ऐसा आर्ट तख्लीक करूँ ताकि वो दूसरे आर्ट वगैरह से जो है ना मुख्तलिफ हो। तो फिर इसके बाद मैंने लीफ आर्ट की तरफ सोचा और वो स्टार्ट की। अच्छा, तो ये बताएं, बड़ा मुनफरिद सा आइडिया है, कैसे आया आपको ये आइडिया कि पत्ते पर भी शक्ल बनाई जा सकती है? आइडिया तो एक इंडोनेशियन थी, वो लीफ पे आर्ट बना रहा था, तो इसके बाद मैंने भी अपने ट्राई प्रैक्टिसेस और शुरू किए। तो मैंने भी काफ़ी एक्सपीरियंस के बाद जो है ना लीफ आर्ट कर रहा हूँ। तो कामरान, आपने बाकायदा सीखा है, इसकी ट्रेनिंग ली है, या फिर आपने जिस तरह से कहा देखा, शौक पैदा हुआ और आपने ट्राई किया और आपसे हो गया? नहीं जी, खुद की कोशिश और मेहनत से जो है ना मैंने लीफ आर्ट सीख ली है। इसके लिए मैंने काफ़ी मेहनत और कोशिश की जी। अच्छा, वैसे तो जो आर्टिस्ट होता है उसको अपने तमाम फन पारों से ही लगा होता है, लेकिन कोई ख़ास जो आपके दिल के करीब हो, आपका अपना आर्ट वर्क कौन सा लगा आपको? आर्ट में आप बताएं, आप इसके बारे में बता रहे जी? जी, मैं आपका अपने आर्ट वर्क के बारे में पूछ रहा हूँ बल्कि आपसे कि आप बताइएगा कि आपको अपना आर्ट वर्क कौन सा खास लगा जो बहुत आपके दिल के करीब हो? उसमें तो मरियम नवाज का बनाया था, वो भी बहुत अच्छा आया था। और शेख मोहम्मद बिन सलमान का बनाया था, उनको क्या भी जो है ना राब्ता भी शुरू है एम्बेसी के थ्रू। और जी, शेख मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदीया किंग जी। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक शक्ल या फिर जो स्केच है, इसे बनाने में कितना टाइम आपको लगता है? और क्योंकि इसमें ब्लेड का इस्तेमाल होता है, कभी आपका हाथ खुद भी जख्मी हुआ उससे? टाइम तकरीबन 3 घंटों तक जो है ना वो टाइम लेता है और वो तस्वीर पे डिपेंड करता है कि वो कितना मुश्किल है। मतलब असल में ये बहुत नाजुक और बारीक काम है, तो इसलिए इसके बहुत एहतियात से करना होता है, तो टाइम भी ज़्यादा लेता है। तो और एहतियात के लिए तो हम करते हैं, एहतियात तो ज़रूरी है क्योंकि ये तो बहुत तेज़ ब्लेड होते हैं जी। अच्छा, तो अब आप किसी और कैनवस पर भी कुछ करना चाहेंगी या लीफ ही आपका एक सेगमेंट है जिससे आप चाहते हैं कि आपको जाना जाए? अभी जो है ना मेरा कोशिश यही है कि इस लीफ आर्ट को मैं अपना प्रोफेशन बनाऊं और इसमें अपना नाम कमाऊं और इस लीफ आर्ट के जरिए मैं अपने कल्चर और मुल्क और इस कौम कल्चर जो है ना वो इंटरनेशनली प्रमोट करूँ जी। ज़बरदस्त। और आप कर भी रहे हैं प्रमोट। आपके जैसे बहुत सारे आर्टिस्ट हैं ऐसे जो जिनके पास इस तरह का टैलेंट है लेकिन वो करते नहीं हैं, झिझकते हैं, डरते हैं, कोई पैगाम देना चाहेंगे उन्हें? बस मैं यही बता रहूँगा नौजवान और यूथ को कि हमेशा जिस चीज़ के साथ आपका लगन हो तो इसके साथ मुखलिसी के साथ इसके साथ मेहनत करना और इसे ज़ाहिर करने के लिए अपनी कोशिश और मेहनत को जो है ना तरजीह देना जी।
कामरान, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे गुफ्तगू करने के लिए, और आपका आर्ट ज़राए के काबिल है। बहुत से लोग ऐसे काम कर रहे हैं जिनमें उनका दिल नहीं होता, आप कम से कम वो काम कर रहे हैं जिसमें आपका दिल है और उसमें आपको पज़ीराई मिल रही है। इसके लिए हम आपको कॉन्ग्रेचुलेट भी करेंगे और विश यू बेस्ट ऑफ लक भी कहेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप इसमें मज़ीद आगे बढ़ें और इस फ़न को मज़ीद फ़रोग़ दें। जी हाँ, जाने से पहले ज़रा बात कर लेते हैं करप्शन से मुताल्लिक। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इंसदादे बदउनवानी का आलमी दिन मनाया जा रहा है, और इस दिन को मनाने का जो मकसद है वो आलमी मुआशरे को करप्शन से पाक करने के अज़्म को फ़रोग़ देने के साथ साथ ऐसे इक़दामात उठाना भी है जिससे करप्शन की मुकम्मल रोकथाम हो सके। आज के दौर में बदउनवानी को हक तस्वुर किया जाता है और इसे बुराई और जुर्म समझा ही नहीं जाता। करप्शन पर गिरफ्तार हर शख्स विक्ट्री का निशान बनाकर कानून का मजाक उड़ाता नजर आता है, और कुछ दिनों बाद प्ले बार्गेन करके वो इंतहाई बाइज्जत अंदाज में बरी भी हो जाता है। मगर सवाल ये है कि क्या करप्शन सिर्फ माली सूरत में ही होती है? क्या सिर्फ सियासतदान और बड़े बड़े ओहदों पर फाइज अफसरान ही करप्शन करते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। बदउनवानी के रवैये मुआशरे में बुरी तरह से घर कर चुके हैं। हकीकत तो ये है कि जिसका जहां बस चलता है अपना हिस्सा मिला लेता है। बिल्कुल, और इखलाकी करप्शन ने हमारे माशरे को तबाही की दहाने पर पहुंचा दिया है। बात बात पर झूठ बोलना, धोखाधड़ी, और इवन आपके बिजनेसेस जो आप बाहर के लोगों के साथ कर रहे होते हैं उसमें इतनी धोखाधड़ी है। नाप तोल में कमी करना, दूध में पानी मिलाना, दानिस्ता तौर पर दूसरों को नुकसान पहुंचाना, अपने इर्द गिर्द माहौल खराब करने में अपना हिस्सा डालना, ऐसी कई वजूहात हैं जिसमें आप अगर अपने गिरेबान में भी झांक के देखें तो वो आदतें नजर आएंगी। इखलाकी करप्शन कहलाती है, वो इखलाकी करप्शन के जुमरे में आती है। इसलिए बहैसियत कौम हमें चाहिए कि हम इसका आगाज अपनी जात से ही कर लें और इस नासूर को मुआशरे से पाक कर दें। जी हाँ, इसके साथ ही एक्सप्रेसो से हमें दीजिए इजाजत। मुलाकात होगी कल, अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।